أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من يرد الله به خيرا يحققه في الدين. اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی چاہتا ہے اسے دین کی سمجھ عنایت کر دیتا ہے. دوسری حدیث سماعت فرمائیں، لا ایمان لمن لا امانات له ولا دین لمن لا احد له. جس میں امانت کی خصلت نہیں اس میں ایمانداری نہیں، اور جس میں عہد کی پابندی نہیں اس میں دین نہیں. پیارے دوستو، ان احادیث پر عمل کرتے ہوئے آگے تمام دوست رشتہ داروں عزیز و اقارب اپنے والدین کے ساتھ ان پیاری احادیث کو لازمی شیئر کریں. اللہ پاک کی ذات ہم مسلمانوں کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان احادیث پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. ویڈیو اچھی لگے تو لائک، کمنٹ اور شیئر کریں. آمین ثم آمین.